बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। गुज़श्ता रोज़ कागज़ात जमा करवाने का वक्त ख़त्म हो गया और तकरीबन पूरे मुल्क से हज़ारों अफराद ने कौमी और सूबाई असम्बली के कागज़ात जमा करवाए। बहुत सारों को रोक दिया गया, बहुत सारों के तजवीज़ कुनिंदा और तायद कुनिंदा उठा लिए गए। बहरहाल इस पे तो बात मैंने 2 दिन की है कुछ, लेकिन फिर भी इंशाल्लाह करूँगा। आज आपको ख़बर ये सुना रहा हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा बहुत सारे अहले हक़ के नुमाइंदे उम्मीदवार भी मैदान में हैं। डॉक्टर अबुल खैर मोहम्मद ज़ुबैर साहब, हाफिज़ साद हुसैन रज़वी साहब और बड़े बड़े नामी गिरामी लोग हैं। उनकी लिस्ट भी एक आधे दिन में आ जाएगी तो आपको पेश करेंगे। मैंने भी अल्हम्दुलिल्लाह कौमी असम्बली हल्का 128 जिसमें ये गुलबर्ग और लाहौर का एक काफ़ी सारा हिस्सा है, गुलबर्ग और मॉडल टाउन और इधर कोट लखपत का कुछ हिस्सा, नसीराबाद वगैरह, उधर मदीना कॉलोनी, वाल्टन रोड तक, वाल्टन रोड से परली साइड तक भी, इधर गवर्नर हाउस से परे एजल्टन रोड तक शायद। तो अभी बहुत सारी चीज़ें सामने आएंगी। हल्का बंदियाँ उन पे एतराज़ हुए हैं। इलेक्शन कमीशन ने नई खबर सुनाई कल कि जी इनके फ़ैसले इलेक्शन के बाद करेंगे। अंदाज़ा लगाएं, एक आम आदमी भी खबर पढ़ के हंसता है कि इलेक्शन कमिश्नर, चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को क्या हो गया। चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने ख़ुद अदम एतमाद कर दिया है मामलात पे कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर साहब कह रहे हैं कि हमसे जो हमने ब्यूरोक्रेसी से खदमात ली हैं वो सही मानों में इलेक्शन कवानीन के मुताबिक काम नहीं हो पा रहा, और ये खुल्लम खुल्ला अपने आइन से इन्हिराफ का एतराफ़ है, या आप इसे एतराफ़ जुर्म कह लें। बहरहाल ये सारी चीज़ें अभी अदालतों में जाएंगी, अदालतों में सामने आएंगी। तहरीक इंसाफ का बल्ला भी लग रहा है कि अदालत से, सुप्रीम कोर्ट से उन्हें रिलीफ मिलेगा, और ज़ाहिर है मिलना चाहिए। इसके बगैर इलेक्शन बेमाना हो जाएगा। बिलावल की ख्वाहिश तो है इसके बगैर इलेक्शन हो, और नवाज शरीफ तो सुना बाईकाट की धमकियां दे रहे हैं और सोच रहे हैं कि अगर इसी तरह का इलेक्शन होना है कि खान भी लड़ेगा और हम भी लड़ेंगे और सारी पार्टियां लड़ेंगी तो फिर हम वापस चले जाते हैं। वो तो जो लेवल प्लेइंग फील्ड मांग रहे थे, गलियां अजन सुंजियाँ ते रांझा यार फिरे, वो लेवल प्लेइंग फील्ड उनकी कोशिश और लाने वालों की ख्वाहिश के बावजूद भी मियाँ साहब को नहीं मिल सकेगा। यहाँ मैदान में उतरना पड़ेगा। मियाँ साहब इतने लाडले अब ना बने आप, अब थोड़ा सा मुकाबला भी कर लेना, कुछ थोड़ा सा 70% काम तो करें, 30% चलें छोड़ दें आप चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब पे, वो तैयार बैठे हुए हैं आपकी हिमायत के लिए, लेकिन कुछ तो करें ना। आप चाहते हैं कि ऐसे ही मेरे सर पे ताज सजा दें वजारत उज़्मा का, तो मैं तो इसके लिए भी कह चुका हूं कि छोड़ो, फिर अरबों रुपया कौम का खर्च क्यों करवा रहे हो। अब मियाँ साहब को वज़ीर आज़म बना दो और देखते हैं फिर मियाँ साहब कितने दिन हुकूमत चलाते हैं, मियाँ साहब क्या करते हैं। पहले शहबाज स्पीड के तमाशे 16 महीने कौम ने देखे हैं, जो कौम का बठा वो बिठा के गए हैं, और वो अब कहते हैं मैंने नहीं बिठाया, बिलावल ने बिठाया, बिलावल कहता है मियाँ ने बिठाया। आज ये बयान जो छपा हुआ मियाँ साहब बिलावल ज़रदारी का, साइफर केस कौमी सलामती की बहुत बड़ी खिलाफ वर्जी, साइफर केस फ्रॉड है, कुछ भी नहीं है, और सारे जर्नैल इसमें फंस जाएंगे। अगर ये इस केस की सारी चीज़ें खुली ना तो कमर बाजवा समेत बड़े बड़े और भी उनके साथी फंस जाएंगे, इसमें फंसेंगे और बड़े बड़े नाम आएंगे। और शहबाज को भी मैदान में आना पड़ेगा, जिन्होंने 2 दफ़ा नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास में इस पर गुफ्तगू की। शहबाज के साथी वज़ीर दिफा वगैरह भी आएंगे। मैं तो चाहता था कि ओपन ट्रायल हो और ये सारे किरदार जो हैं, अगर वाक़यातन ये कोई गद्दारी हुई है, कोई मसला हुआ है, तो बस सारे किरदार सामने लाए जाएं, कौन कौन इसमें शरीक है। बहरहाल अच्छा आगे क्या फरमा रहे हैं बिलावल ज़रदारी साहब। नवाज शरीफ का अब नारा होगा मुझे क्यों बुलाया, यानी पहले ये था मुझे क्यों निकाला,
اب جب بلایا ہے تو بلا کے گھر بیٹھ کے وزارت عظمیٰ پلیٹ میں رکھ کے نہیں دے رہے تو مجھے کیوں بلایا تھا پھر؟ بلاول زرداری کہہ رہا. لیکن میں ایک بات آپ کو 100% درست بتانے لگا ہوں کہ اندر سے یہ ایسے بالکل فٹ ہے اندر سے. یہ صرف دھوکہ دینے کے لیے عوام کو کر رہے ہیں، اور یہ دھوکہ ہم تو 77 سے بلکہ 85 سے ان کا دھوکہ دیکھ رہے ہیں. 77 میں تو قومی اتحاد بن گیا تھا، ساری اپوزیشن پارٹیاں اس میں تھیں، ایک طرف بھٹو تھا. اس کے بعد اس دو خاندانوں کی لڑائی یہ الیکشن کے قریب آ کے کرتے ہیں، اور جب الیکشن ہو جاتا تو اکٹھے ہو کے لوٹ مار کرتے. جب اشارہ ہوتا ہے کہ بس بھائی اب ان کی حکومت ختم کرنی ہے تو پھر یہ استعمال ہوتے. یہ نائلون کے جوتوں کی طرح ہر پاؤں میں فٹ ہیں. یہ ٹیشو کی طرح باہر بھی ہاتھ صاف کرنے کے لیے کام آتے ہیں، لیٹرین میں بھی صاف کام آتے ہیں. یہ سیاست میں گند انہوں نے ڈالا ہوا. اب اللہ نے عوام کو موقع دیا ہے. درویش، بہت سارے درویش میدان میں ہیں. اگر ان درویشوں کی جماعت کا کچھ حصہ، لبیک کے بہت سارے کینڈیڈیٹ ہیں، تمام سنی تنظیموں سے زیادہ کینڈیڈیٹ لبیک کے ہیں، جمعیت علماء پاکستان کے مختلف گروپوں کے بھی کچھ کینڈیڈیٹ ہیں. اور ہم نے جو کوشش کی تھی انشاءاللہ العزیز، اب لاہور کی حد تک تو کنفرم ہے، ہماری بات ہو گئی لبیک والوں سے. لاہور کی حد تک تو ہم مل کے الیکشن لڑیں گے. باقی پنجاب اور مرکز کے معاملات ابھی طے ہونے والے ہیں. سعد صاحب بھی مصروف ہیں. خوشی ہے انہوں نے بھی 3 حلقوں سے کاغذ ہے، لیکن ابھی مجھے تفصیلات نہیں آئیں گی. خبر چلی تھی ان کے اکاؤنٹ سے کہ باول نگر، اٹک اور کراچی سے کاغذات جمع کروائیں گے امیر محترم. میں نے تو لاہور کا مشورہ بھی دیا تھا، پتہ نہیں اس پہ ابھی انہوں نے کروائے ہیں یا نہیں کروائے. ایک آدھے دن میں کنفرمیشن ہو جائے گی. بہت اچھا کیا اگر کروائے ہیں تو میدان میں نکلنا چاہیے. اب میں گزارش کروں گا انشاءاللہ 1-2 دنوں تک آنے والے کلپوں میں کہ بھائی ہمیں جو روز کہتے تھے کہ حضرت صاحب پھر گلیں ہی کر دیو، میدان چ بھی آؤ میرے کلپ کے نیچے. اور مجھے پتہ ہے وہ مخلص لوگ نہیں تھے، وہ شرارتی، بہت سارے شرارتی میرے کلپوں کے نیچے کومنٹس کرتے ہیں. ان میں کچھ قادیانی ہیں، کچھ پٹواری ہیں، کچھ سنی تنظیموں کے راندے ہوئے اور دتکارے ہوئے، وہ ایسے کوئی نہ کوئی شرارت کے لیے کمنٹس کرتے رہتے ہیں. ان کی کوئی فکر اور پرواہ نہیں. یہ ہوتا آیا ہے شروع دن سے ہی. اللہ کریم کو فرمانا پڑا اذا جاءک المنافقون قالوا نشہد انک لرسول اللہ واللہ یعلم انک لرسول واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون. اللہ کریم نے فرمایا یہ منافق آپ کے پاس آ کے کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، حالانکہ یہ منافق جو ہیں یہ چونکہ دل سے نہیں کہتے، جھوٹ بولتے، جھوٹے ہیں. اللہ گواہی دیتا ہے کہ آپ اس کے سچے رسول ہیں، لیکن یہ منافق جھوٹے ہیں، یہ دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں. تو ایسے منافقین کا امتحان بھی ہوگا، اور مخلص لوگ تو الحمدللہ پہلے ہی میدان میں ہیں ہی ہیں. تو میرا آج پہلا پیغام یہ ہے، کاغذات جمع ہو گئے. ہم نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، دین کی سربلندی کے لیے، دین کو تخت پہ لانے کے لیے میدان عمل میں ہیں، اور کوشش کریں گے انشاءاللہ مل کے الیکشن لڑیں. اس کے لیے تیار کافی سارا ہوم ورک ہمارا. جو لوگ مذاق اڑاتے تھے ان کو شرمندگی ہوگی انشاءاللہ. چند دنوں میں اب آپ تیاری کر لیں، جہاں جہاں بھی آپ ہیں اپنا فرض سمجھ لیں کہ یہاں جو کینڈیڈیٹ کھڑا ہوا ہے پتہ کر لیں، لبیک کا ہے، جے یو پی کا ہے، یہ آپس میں مل گئے ہیں. وہ کینڈیڈیٹ جتنے کھڑے ہوئے ہیں ان کے لیے اب آپ خود بغیر کہے ہوئے نمائندے بن جائیں. کہنا نہ پڑے آپ کو، آ کے آپ کا دروازہ نہ کھٹکھٹانا پڑے، آپ خود اپنے محلے میں دروازہ کھٹکھٹائیں کہ ہمارا امیدوار آ گیا میدان میں، یہ نشان ہے اس کا، یہ ہمارا منشور ہے. ہم لوٹ مار والے نہیں ہیں، چور و چکے نہیں ہیں، ملک دشمن نہیں ہیں، ہم رسول اللہ کے غلام ہیں، اور ہم دین کے لیے، دین کی سربلندی کے لیے میدان میں ہیں. تو جب آئیں گے انشاءاللہ عوام اس جذبے کے ساتھ میدان میں
آ جائیں گے تو کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی، آپ دیکھیں گے نتائج بدلیں گے، بڑے بڑے تخت الٹیں گے، بڑے بڑے جو نامی گرامی کروڑوں اربوں روپیہ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں تجوریوں میں ضمیر خریدنے کے لیے، انشاءاللہ ان کو شکست فاش ہوگی۔ اللہ کی مدد اہل حق کے ساتھ ہے ہمیشہ۔ آپ کو اور مجھے سب کو، ہم سب کو پیغام ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو۔ جو جھوٹوں کا آپ کو پتہ ہے کون کون کیا کیا جھوٹ بول رہا ہے اور کیا کیا جھوٹ بولیں گے وہ عوام کے سامنے آ کے۔ آپ بھی دعا کریں، میں بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ اس ملک کو اہل قیادت عطا فرمائے اور مجھے، آپ کو، ہم سب کو سچوں کا ساتھ دینے کی توفیق نصیب فرمائے۔